पैगाम देता है और इश्क की बुनियाद कभी भी नफ़रतों पर नहीं रखी जाती, कभी भी खुराफात पर नहीं रखी जाती। इश्क की बुनियाद जो है वो इश्क की गहराइयों से और अता गहराइयों के साथ अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा माशाअल्लाह आला हज़रत ने जो ज़िंदगी गुजारी वो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी ज़िंदगी गुजारी हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा के नक्शे कदम पर ज़िंदगी गुजार कर हमें ये पैगाम दे दिया कि सच्चाई से इश्क की दुनिया में कैसे कदम रखा जाता है। वाकई में देखा आपने नईम ज़ियाफ़ी ने कितनी बेहतरीन अंदाज़ के साथ हमें अदब के दायरे में रहने के लिए नसीहत की है। और आप देख रहे हैं कि हमारे साथ मौजूद हैं बाहर के भी बहुत सारे हमारे लोग हैं जो बैरूनी जगह से मौलाना सद्दाम साहब हैं और बहुत सारे लोग हैं धौना की सरजमी से ताल्लुक़ रखते हैं। मैं बात करने जा रहा हूँ हमारे हाफिज़ कारी फैज़ान रज़ा से जो भोजीपुरा केदारनाथ से ताल्लुक़ रखते हैं कि आप जो हैं हम जा रहे हैं तो हम ये सोच रहे हैं 2-4 अशार आप पढ़ दें तो ज़्यादा अच्छा लगे। बहुत बेहतरीन ख्वाहिश है हमारे आसिफ भाई जो हम नईम ज़ियाफ़ी साहब से जो अल्हम्दुलिल्लाह शायर मुल्क हिंदुस्तान है अपना ताल्लुक़ जादोपुर की सरज़मीन से रखते हैं। मैं चाहता हूँ कि मनक़बत आला हज़रत ये जो जगह है ये इज़्ज़त नगर जगह है। आप देख रहे हैं कि इज़्ज़त नगर जगह पर ट्रेन रुकी हुई है और यहाँ पर नईम ज़ियाफ़ी साहब से हम 2-3 अशार सुनेंगे। इमाम इश्क व मोहब्बत का एक बहुत प्यारा कलाम लिखा हुआ जो सरकार की मोहब्बत में लिखा और दीदार रसूल की चाहत और उस इश्क में डूब कर लिखा कि जब कलाम ये सुना जाता है तो वाकई ये महसूस होता है कि इसमें बड़ी चाहत थी आला हज़रत की दीदार रसूल की और वो हुआ भी। मैं पढ़ता हूँ हो सुएला या रसूल अल्लाह हो सुएला लज़ार फिरते हैं हो सुएला लज़ार फिरते हैं वो सुएला लज़ार फिरते हैं तेरे दिन बहार फिरते हैं तेरे दिन बहार फिरते हैं। माशाल्लाह की अक़ीदतें हैं। डेली भारत पर प्रेस रिपोर्टर तौक़ी रज़ा के साथ आप देख रहे हैं कि बहुत अच्छा मजमा है और पूरी ट्रेन खचाखच भरी हुई है और रोड पर जुलूस से आला हज़रत में लोग दर पे दर आगे पीछे चल रहे हैं बड़ी तेज़ के साथ। एक हमारे मेहमान और हैं, मैं उनसे बात करना चाहता हूँ कि आप उर्स रज़वी में जो जा रहे हैं कुछ पैगाम देना चाहेंगे? नहीं। अच्छा, माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है। आपसे मैं बात कर रहा हूँ, आप देख रहे हैं ऊपर भी हमारे बैठे हुए हैं, आप कुछ पैगाम देना चाहेंगे? नहीं, शुक्रिया आप। माशाल्लाह। तो आसिफ भाई जी आप जो थे इसके अलावा जो आपने अभी जो भी बातें कही अमन और सुकून के ताल्लुक़ से आपने जो बात रखी बड़ी अदब की बात थी, बहुत अच्छी बात थी। हमें इन बातों पर अमल करना चाहिए। इसके अलावा और क्या कहेंगे आप? और बस यही कहूँगा मैं आला हज़रत की मोहब्बत में कि वादी रज़ा की कोहे हिमालय रज़ा का है। क्या बात है। जिस समत देखिए वो इलाका रज़ा का है। क्या बात है। और अगलों ने तो बहुत कुछ लिखा है इस इल्म दीन पर, जो कुछ इस सदी में है वो सिर्फ तन्हा रज़ा का है। जी बेशक। और कभी दीवार हिलती है, कभी दर कांप जाता है, अली का नाम सुनकर अब भी खैबर कांप जाता है। ये एक ज़िंदा हकीकत है, यही देखा गया अक्सर, रज़ा का नाम सुनकर अब भी 24 नंबर कांप जाता है। और हज़रत ये नात जो पढ़ रहे थे ये रोज़े रसूल पर सरकार आला हज़रत ने ये लिखी पढ़ी, तो वहाँ पर पढ़ी थी,
تو وہاں پر یہ کہا تھا، اور پھر عقیدت دیکھیں محبت کس طریقے سے، اور وہ پڑھی اس لیے تھی کہ سرکار اعلیٰ حضرت یہ عرض کر رہے تھے یا رسول اللہ بس سامنے سے اپنا دیدار کرائیے، بس صرف یہ تھی کہ روبرو دیکھنا چاہتا ہوں، خواب میں تو بہت دکھایا آپ نے۔ تب سرکار اعلیٰ حضرت یہ کہہ رہے تھے، اور آخر میں اعلیٰ حضرت نے یہ کہا تھا، رو رہے تھے کہ کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں۔ جب یہ کہا سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جو محسن انسانیت محسن کائنات ہیں اپنی قبر انور سے باہر نکل کر آئے اور دیدار کرایا، تب اعلیٰ حضرت نے فرمایا اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ کا لفظ قریب والے کے لیے استعمال کیا تھا جو سامنے ہوتا ہے، وہ دور کے لیے۔ تو اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ، انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ، اور قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ۔ تو اعلیٰ حضرت کے عرس میں ہم یوں ہی نہیں جا رہے ہیں، یہ اعلیٰ حضرت نے ہمیں جو عشق و محبت کا پیغام دیا نا، ہر سنی کے دل میں عشق و محبت کا جو چراغ جلایا ہے، اور واقعی یہ اعلیٰ حضرت کا بڑا احسان ہے، اور اتنا ان کے بڑے مرتبے ہیں، اور وہاں پر ہی یہ جو قبر انور پر پہنچنے کا جو پہنچے کس طریقے سے، وہ یہ تھے کہ آپ پر علم غیب کے تعلق سے سوال ہوا تھا، تو تمام مکے کے جو مفتیان اکرام تھے وہ سب اکٹھے ہو کر اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں آئے، کہا ہندوستان کا یعنی عجم کا ایک بریلی کی دھرتی سے ایک شخص آیا ہوا ہے، اعلیٰ حضرت جسے کہتے ہیں نقی رضا خان کا بیٹا ہے، تو ان سے پوچھتے ہیں 106 ڈگری بخار تھا، 105، مگر حج کے ارکان سب ادا کر رہے تھے، سارے ارکان ادا کر رہے تھے، اور 105 ڈگری بخار میں، لیکن جب علم غیب مصطفیٰ پر اعتراض تھا، اعلیٰ حضرت حرم کعبہ پر مفتی اعظم ہند کو ساتھ لے کر گئے، اور حرم کعبہ کے قریب پہنچ کر جب قلم اٹھایا، اچانک سوال کر دیا، ایک بات ذہن میں یہ آتی ہے، سوال کر دیا کہ آپ، اور وقت بھی دیا تھا ان لوگوں نے کہ 24 گھنٹے کے اندر یہ آپ کو دینا ہے جواب، قرآن و حدیث کی روشنی میں، کتب اور حدیث کی کتابیں ساتھ میں لے تو نہیں گئی تھی، لیکن کرم دیکھیں آپ نے لکھنا شروع کیا تو 600 صفحات پر اعلیٰ حضرت نے الدولۃ المکیہ 8 یا 8.5 گھنٹے میں لکھ دی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بے شک مکے کے تمام مفتیوں کو عشق محبت عشق محبت اعلیٰ حضرت اور اعلیٰ حضرت نے جب یہ کتاب 8 یا 8.5 گھنٹے میں لکھ کے جب مکے کے مفتیوں کو دی، تو وہ جو مفتیان اکرام تھے اپنے دانتوں کے نیچے انگلیوں کو دبانے لگے، تب یہ اس وقت مکے کا جو گورنر علی پاشا تھا، اس کو یہ خبر ملی کہ عجم سے ہندوستان سے ایک شخصیت آئی ہوئی ہے، اس نے 8.5 گھنٹے میں یہ الدولۃ المکیہ کتاب وہ بھی عربی زبان میں لکھی ہے، اردو میں نہیں عربی زبان میں۔ تب انہیں بلایا، تب وہ ان کی جب پاس پہنچے تو ان کی خدمت کے لیے وہ کھڑا ہوا گورنر، اور اس نے تب یہ کہا تھا کہ ہم آپ کی کیا خدمت کر سکتے ہیں، کیا تحفہ دے سکتے ہیں۔ تب بریلی کے تاجدار نے کہا تخت و تاج نہیں چاہیے، بس ایک دن کے لیے مدینے والے کے دربار میں صرف میں ہوں، سرکار کی ذات ہو، یعنی مدینہ روضہ رسول ہو، سرکار کا دربار ہو، اور صرف تنہا احمد رضا کی ذات ہو، تیسرا کوئی آدمی نہیں ہونا چاہیے۔ تو خط لکھا، اور خط لکھ کر فوراً اعلیٰ حضرت نے اس خط کو چوما اور مدینے میں آئے، گورنر کو دکھایا، گورنر نے مسجد نبوی کو خالی کرا دیا، ارد گرد سب لوگ خالی۔ تب اعلیٰ حضرت نے یہ نعت لکھی تھی، وہ سوئے لال ہزار پہ۔ آپ نے دیکھا بڑی عقیدت و محبتوں کے ساتھ آصف بھائی نے عاشق اعلیٰ حضرت جس کو کہا جاتا ہے ان کے تعلق سے بڑی پیاری پیاری باتیں کہی ہیں، اور دل تو کر رہا تھا کہ سنتے ہی رہیں، لیکن میرے ساتھ ایک بہت بڑی ہستی نعیم ضیافی صاحب بھی تشریف فرما ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں، میں چاہتا ہوں ان سے مخاطب ہوں اور تاکہ وہ کچھ بتائیں درگاہ اعلیٰ حضرت اور کرامات اعلیٰ حضرت کے تعلق سے۔ ماشاء اللہ سبحان اللہ، جتنی بھی باتیں کی جائیں اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کے لیے وہ کم ہیں، جو زندگی اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے گزاری، سبحان اللہ، شریعت کی روشنی پر، اور کہنا چاہیے کہ عشق رسول میں جو بھی لمحات گزارے ہمارے امام عشق و محبت نے، وہ اتنے عمدہ اور اتنے اعلیٰ پیمانے پہ گزارے کہ جن کی تعریف کی جائے تو میرا خیال تو یہ ہے کہ راتیں ختم ہو جائیں، زبانیں تھک جائیں، پر اعلیٰ حضرت کی تعریف کبھی ختم نہ ہوگی۔